أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مردوں کے لیے والدین اور رشتہ داروں کے چھوڑے ہوئے مال میں سے ایک حصہ ہے، اور عورتوں کے لیے بھی والدین اور رشتہ داروں کے چھوڑے ہوئے مال میں سے ایک حصہ ہے. مما قل منہ او کثر، وہ چھوڑا ہوا مال چاہے تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، مقرر کیا ہوا حصہ ہے. اور جب تقسیم کے وقت رشتہ دار، یتیم، مسکین تمہارے پاس آ جائے تو تم اس میں سے ان کو کچھ دے دیا کرو، اور ان کے ساتھ قانون کے مطابق بات کرو. یتیم کا مال کھا جانے والوں کو ڈرنا چاہیے کہ اگر وہ چھوڑ دیوے اپنے پیچھے کمزور اولاد کو تو وہ ان پر ڈر محسوس کرتے ہیں. چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے اور صحیح درست بات کہا کریں. بے شک جو لوگ یتیم کا مال ناحق طور پر کھا جاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں جہنم کے انگارے بھرتے ہیں، عنقریب وہ جہنم میں داخل ہو جائیں گے. محترم دوستو، بزرگو، بھائیو، اسلام کے آنے سے پہلے عرب ملک اور اس کے علاوہ ملک کے لوگ انسانوں میں سے یتیم بچے اور نابالغ اولاد اور عورتوں کے ساتھ ان کا سلوک اچھا نہیں تھا. وہ ہمیشہ مال کے حساب سے جتنا بھی حق نکلتا ہو یتیم بچے کا، نابالغ اولاد کا یا عورتوں کا، وہ ہمیشہ اس کو ان کے حق سے محروم کر دیتے تھے. اگر کسی وقت ان کا حق وہ ثابت بھی کرے اور لینے کی اپنے آپ سے چاہت رکھے کہ ہم کو اب ہمارا حق دیا جائے، تو بھی وہ ان رشتہ داروں سے مال وصول کرنا بہت مشکل تھا. ایسی پوزیشن اسلام کے آنے سے پہلے تھی. وہ یہ سمجھتے تھے، روح المعانی میں لکھا ہے کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ وراثت کا مال اس کو دیا جائے جو گھوڑے پر سوار ہو سکتا ہو اور دشمن کا مقابلہ کر کے غنیمت کا مال جمع کرے، اس کو وراثت کا مال دیا جائے گا. اب ظاہر سی بات ہے، عورت ہے، گھوڑے پر سوار نہیں ہوگی، دشمن کا مقابلہ نہیں کرے گی. یتیم بچے ہیں، نابالغ بچے ہیں، وہ بھی کوئی گھوڑے پر سوار نہیں ہو سکتے اور دشمن کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے، تو وہ ان کو وراثت کے مال سے ان کو محروم کر دیتے تھے. لیکن اسلام مذہب کے آنے کے بعد ان کے حق بھی ثابت کیے اور ان کو حفاظت کی ترتیب بتائی، اور حفاظت نہ کرنے والوں کے لیے وعید اور دھمکی کو بیان کیا کہ جو حفاظت نہیں کریں گے ان کے لیے اس طرح کی سزا ہوگی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اوس بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کا انتقال ہو گیا اور انہوں نے اپنے پیچھے ورثہ میں بیوی چھوڑی، دو لڑکیاں اور ایک نابالغ بچہ چھوڑا. اتنا ان کے پیچھے ورثہ کے اندر وارث ہونے والے لوگ اتنے تھے. جب ان کا انتقال ہو گیا تو ان کے چچا زاد بھائی، دو بھائیوں نے آ کر سارے مال پر قبضہ کر لیا. یتیم بچوں کو کچھ نہیں دیا، لڑکیوں کو کچھ نہیں دیا، عورت کو بھی کچھ نہیں دیا. پھر اس کے بعد ایسا ہوا کہ وہ اوس بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوہ عورت یہ چاہتی تھی کہ اگر یہ دونوں مال لے رہے ہیں ناحق طور پر تو ان کو چاہیے کہ میری بیٹیوں کے ساتھ شادی بھی کر لیں تاکہ شادی کی فکر مجھ سے ختم ہو جائے، ان کا مجھے ٹینشن فکر نہ رہے. لیکن دو چچا زاد بھائیوں نے شادی بھی نہیں کی، مال پر قبضہ کر لیا اور ان کو محروم کر دیا. یہی عورت اوس بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عورت نبی علیہ السلام کے پاس آئی اور آ کر پورا قصہ سنایا جو ان کے ساتھ ہوا، اور اپنے محروم ہونے کا اور اپنے مظلوم ہونے کی پوری بات بیان کی. اس وقت وراثت کے متعلق کوئی آیت نازل نہیں ہوئی تھی. نبی علیہ السلام نے فوراً کوئی جواب نہیں دیا. تھوڑی دیر کے بعد
اس کو جواب دیا کہ یہ آیت ہے کہ للرجال نصیب مما ترک الوالدان، کہ والدین نے رشتہ داروں نے اگر کچھ مال چھوڑا ہے تو مردوں کا بھی حصہ ہے اور عورت کا بھی اس میں حصہ دیا جائے گا. پھر اس وقت ان دونوں چچا زاد بھائیوں کو مال روک کر رکھنے کا حکم فرمایا کہ اس کو مال ابھی تقسیم نہ کیا جائے، اس کو باقی رکھا جائے. پھر کچھ زمانے کے بعد ایک صحابی سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت واقع ہو گئی تو ان کی وراثت کے مال کا تقسیم بننے کا مسئلہ آیا. تو ایسے موقع پر یہ آیت ہوئی تفصیل کے ساتھ، وگت کے ساتھ، جس وارث دار کو کتنا حصہ ملے گا پورا حصہ اس آیتوں کے اندر اللہ پاک نے بیان کر دیا. تو یہ آیت اس وقت نازل ہوئی اور ان کا حق دلوایا گیا. یہاں قرآن کریم میں اقربون ہے، رشتہ داروں کو وراثت کا مال دیا جائے گا. وراثت کا مال دینے کے لیے رشتہ دار ہونا چاہیے، رشتہ دار کے علاوہ کو وراثت کا مال نہیں دیا جا سکتا ہے. پھر رشتہ دار میں بھی تمام انسان آپس میں رشتہ دار ہیں، میں اور آپ سب رشتہ دار ہیں جو آدم علیہ السلام کے اولاد میں سے ہیں. تو اگر صرف رشتہ دار ہونا اتنا ضروری ہو جائے تو پھر تو سب انسانوں کو وراثت کا مال ملنا چاہیے. کوئی ایک آدمی کی موت ہو اور بہت زیادہ انسانوں میں اس کے مال کو تقسیم کرنا چاہیے، اور کسی کے مال میں تھوڑا تھوڑا حصہ آئے گا اس کو تقسیم کرنا بھی مشکل ہے. اس لیے رشتہ دار ہونے کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ بہت زیادہ قریب کا رشتہ دار ہو، بہت زیادہ قریب کا رشتہ دار ہونا چاہیے، اس کو مال دیا جائے گا پہلے اس کو، پھر اس میں سے کچھ بچ جائے تو اس سے کم قریب کا رشتہ دار ہوگا اس کو دیا جائے گا، پھر اس کے بعد دوسرے حصوں کو دیا جائے گا. اس طریقے سے مال تقسیم کیا جائے گا. صرف رشتہ دار بھی نہیں، رشتہ دار کے ساتھ قریب کا رشتہ دار ہونا چاہیے. اب اس کے ساتھ ایک مسئلہ سنو، یتیم پوتے کا مسئلہ. یتیم پوتا، کسی کا باپ ہے، اس کے دو چار بیٹے ہیں، اس میں سے ایک بیٹے کا، اس کا بھی ایک اور بیٹا ہے. اب اس باپ کے بیٹوں میں سے ایک بیٹا مر چکا اور اس کا بچہ نابالغ ہے جس کو یتیم پوتا کہا جائے گا. یتیم پوتے کو حصہ نہیں ملے گا دادا کی ملکیت میں سے، دادا کے وراثت کے مال میں سے یتیم پوتے کو حصہ نہیں مل سکتا. بہت سارے لوگ اس پر سوال کرتے ہیں کہ یتیم ہے، نابالغ ہے، اس کا تو باپ بھی نہیں ہے، اس کو تو وراثت کا مال ملنا چاہیے. عقلی باتیں، دماغ میں آنے والی باتیں پیش کر کے قرآن پر اشکال کرتے ہیں. قرآن نے قاعدہ بیان کیا کہ سب سے زیادہ قریب کا رشتہ دار ہوگا اس کو وراثت کا مال دیا جائے گا. اب ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ایک باپ ہے، اس کی اولاد، اس کے بیٹے، پھر اس کا بیٹا، تو یہ تو دور کا رشتہ دار ہوا. قریب کا رشتہ دار، اس کی پہلی اولاد اس کی قریب کا رشتہ دار کہلائے گا، اس کو وراثت کا مال مل سکتا ہے. دور والے کو، رشتہ دار دور کا ہوگا، چاہے یتیم ہو، اس کو وراثت کا مال نہیں مل سکتا ہے. اتنا ضرور ہے کہ اسلام نے فیسیلٹی بیان کی ہے کہ دادا کو معلوم ہے کہ میرا بیٹا مر چکا ہے اور میرا یتیم پوتا ہے، تو اپنی حیات میں اس کے لیے وراثت وصیت کر دے رہے، جتنے مال کی وصیت کرنا چاہے، تہائی حصے کے برابر وصیت کو معتبر مانا جاتا ہے. یعنی کسی کے پاس اگر 3 لاکھ روپے ہیں تو تیسرا حصہ ہوگا اس کا 1 لاکھ روپے، تو تیسرے حصے کے بقدر ہر وصیت کو پورا کیا جائے گا. تو دادا اپنی موجودگی میں دیکھ رہا ہے کہ میرا یتیم پوتا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنے یتیم پوتے کے لیے وصیت کر دے. وہ وصیت نہیں کر رہا تو اس کا قصور ہے. دوسری بات یہ کہ اس کے چچا ہیں، اس کی پھوپھیاں ہیں، سب کو معلوم ہے کہ ہمارا یتیم پوتا موجود ہے، اس کو ہم کچھ دے دیں تو ان کے حصے میں آیا ہوا مال ان کو بھی دیا کریں، یتیم پوتے کو دے دیا کریں. تو یوں کر کے تعلیمات ضرور ہیں لیکن قاعدے کے مطابق، قریب کا رشتہ دار ہوگا اس کو وراثت کا مال ملے گا، دور والے کو اس کو وراثت کا مال نہیں مل سکتا ہے. ہاں کسی کے پاس لاکھوں کروڑوں کی پراپرٹی موجود ہے تو پھر قریب والوں کو دینے کے بعد ان کا حصہ پورا ہو جائے، آئندہ سبق میں آئے گا کس کا کتنا حصہ ہے، اس کا حصہ دینے کے بعد پھر بعد والے کو، اس کو دیا جائے پھر اس کے بعد والے کو. یوں کر کے 10 آپشن ہے، 10 آپشن ہے وہاں تک مال وراثت کا پہنچایا جا سکتا ہے، لیکن پہلے زیادہ قریب کے رشتہ دار ہوگا اس کو ملے گا. دوسری بات یہ کہ وراثت کے لیے رشتہ داری چاہیے، محتاجگی نہیں دیکھی جائے گی، محتاجگی نہیں دیکھی جائے گی. اگر کوئی یوں کہے کہ بھائی فلاں بیٹوں میں سے ایک بیٹا زیادہ محتاج ہے اور ان کو تو مال کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا محتاج بیٹوں کو بھی زیادہ مال دینا چاہیے، یہ غلط ہے. رشتہ داری کی بنیاد پر ہی وراثت ملے گی، چاہے وہ محتاج ہو چاہے مالدار ہو، اس کو وراثت کا حصہ ملے گا. دوسری بات، نصیب قرآن کہتا مما قل منہ او کثر، چاہے وراثت کا مال تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، ہر ہر حصے میں
مرحوم کی ملکیت جس مال کے اندر ہے اس میں تمام ورثہ کا حق لگ جائے گا، چاہے مرحوم کے پہنے ہوئے کپڑے ہیں اس میں بھی ورثہ کا حق لگے گا۔ عمتاً ایسا ہوتا ہے کہ مرحوم کے پہننے کے چپل یا اس کے کپڑے یا اس کی پرانی چیزیں کسی مسجد کے مؤذن کو دے دی جاتی یا کسی فقیر محتاج کو دے دی جاتی کہ یہ سب ہم کو کیا کرنا ہے، حالانکہ اس میں بھی تمام وارث داروں کا حق لگتا ہے، اس کو کسی بھی اعتبار سے تقسیم کر کے اس کی قیمت نکال کر کے اس کو تقسیم کیا جائے گا۔ یہاں تک ایک واقعہ لکھا ہے کہ حمدون قصار رحمت اللہ علیہ کا واقعہ ہے کہ وہ ایک مسلمان کی عیادت کرنے کے لیے گئے، بیمار کرسی کے لیے گئے اور وہاں بیٹھے ہوئے تھے، چراغ چل رہا تھا، روشنی لگی ہوئی تھی، اور بس اسی دوران اس میت کا جو مسلمان بیمار تھا اس کا اسی وقت انتقال ہو گیا، تو حمدون قصار رحمۃ اللہ علیہ نے اٹھ کر اس چراغ کو بجھا دیا، اس کی روشنی بجھا دی اور اپنے پیسوں سے تیل منگوا کے پھر اس کو جلایا، روشنی کی۔ لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ انہوں نے کہا کہ جب تک یہ مسلمان، یہ بیمار، یہ میت جب تک حیات تھی وہاں تک اس کا مال تھا، اب اس کے انتقال کے وہ ہوتے ہی فوراً تمام ورثہ وارثوں کا حق لگ جائے گا، اور سارے وارث یہاں موجود نہیں ہیں، کسی کی اجازت ہو کسی کی اجازت نہ ہو اس کا مال کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ ہمارے بزرگوں نے تو یہاں تک اہتمام کیا ہے، لیکن ہمارا حال یہ اچھی اچھی چیزیں ہڑپ کر جاتے ہیں اور جو کمزور قسم کی اور کام میں نہ آنے والی چیزوں فقیر محتاجوں کو دے دی جاتی۔ دونوں باتیں غلط ہیں، دونوں باتیں غلط ہیں۔ جتنا بھی مرحوم کا مال، ایک ایک پیسہ، ایک ایک کپڑا، ایک ایک اس کا استعمال کا جو بھی چیز ہوگی، ساری چیزوں میں وراثت لگے گی۔ اگر کوئی دے رہا ہے تو غلط کر رہا ہے، وہ اللہ کے یہاں اس کی پکڑ ہوگی، باقی وارثوں کا حق اس میں ختم ہو جائے گا، اس کو قیامت کے دن اس کا جواب دینا پڑے گا۔ نصیباً مفروضاً، اللہ فرماتے ہیں کہ یہ حصہ مقرر کیا ہوا ہے، مختلف وارث ہوتے ہیں تو مختلف وارثوں کا الگ الگ حصہ ہے اور اللہ نے مقرر کیا ہے۔ یہ کام ایسا ہے کہ میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو بھی نہیں کہا کہ تم تقسیم کرو کہ کس کو کتنا دیا جائے گا، بلکہ اللہ نے ڈائریکٹ تقسیم کر کے قرآن میں بیان کیا کہ بیوی کو اتنا ملے گا، اولاد کو اتنا ملے گا، فلاں کو اتنا ملے گا، یوں کر کے سب کے حصے بیان کیے۔ مفروضہ کے معنی ہوتا ہے اللہ نے فکس کر دیا ہے، وہ حصہ وارث کو لینا ہی پڑے گا۔ اگر کوئی وارث یوں کہتا ہے کہ مجھے وراثت کا مال نہیں چاہیے، میں معاف کرتا ہوں، میں راضی ہوں اس پر، اس کی اس بات کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، اس کے اعتبار نہیں کریں گے، اس کو زبردستی مالک بنایا جائے گا۔ قرآن میں ہے، تفسیروں میں لکھا ہے کہ اس کو زبردستی مالک بنایا جائے، پھر اس کی مرضی کی بات ہے کہ لینے کے بعد دوسروں پر تقسیم کر دیں یا کسی اور کو صدقہ کر دیں، اس کی مرضی کی بات ہے، لیکن اس کو حقدار اس کو بنایا جائے گا، اس کو ملکیت میں دیا جائے گا۔ وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ، یہ آخری بات ہے، یہاں سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جن کو قانون کے مطابق حصہ دیا گیا ان کو تو مل چکا ہے، لیکن بعض لوگ وہ ہیں جن کا حصہ نہیں ہوتا ہے، جیسے یتیم پوتا ہے یا اور دور کے رشتہ دار ہیں، اور تم جب اپنی وراثت کا مال تقسیم کر رہے ہو اس وقت اگر وہ آ جائے، موجود ہو تمہارے سامنے، تو کچھ مال ان کو بھی دیا کرو۔ وہ مال تقسیم ہونے کے بعد جس کے حصے میں جتنا آ چکا ہے اس نے لے لیا ہے، وہ اپنی خوشی سے ان کو دے رہے تاکہ ان کا دل بھی خوش رہے کہ تم کو اللہ نے وراثت کا مال دیا بغیر محنت کے تم کو ملا ہے، کوئی محنت تم نے مشقت اٹھائی نہیں، اب ان کو بھی تھوڑا سا مال دیا جائے تو ان کی بھی طبیعت خوش ہو جائے، ان کا بھی دل راضی ہو جائے۔ وَقُولُوا قَوْلًا مَعْرُوفًا، اگر ان آنے والوں میں سے لوگ کوئی زبردستی کرتا ہے کہ نہیں تم کو جتنا حصہ ملا اتنا ہی ہم کو دیا جائے، ایسے ہوتے بعض ضدی قسم کے ہوتے ہیں کہ تم نے جتنا لیا اتنا ہم کو ملنا چاہیے، حالانکہ وہ جاہل ہوتے ہیں، ان کو معلوم نہیں کہ قرآن کا شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو نہیں ملتا ہے تو ان کو نہیں ملے گا، جن کو قانون کے مطابق ملتا ہے ان کو دیا جائے گا۔ تو اگر کوئی ایسی ضد کرے تو ان کو واقعات سمجھا دیا کرو کہ تم کو جو مال دیا گیا اس میں تمہارا کوئی حق نہیں تھا، لیکن ہم نے احسان کے طور پر تم کو دیا ہے، اسی لیے جو ملا ہے اس کو آپ کو صبر شکر کے ساتھ لینا پڑے گا، اس پر راضی رہنا پڑے گا، یوں کر کے پوری بات سمجھا دی جائے گی۔ تو میرے بھائی، یہ دونوں آیتوں کا خلاصہ یہ ہوا کہ اللہ پاک نے ہر بندے کے لیے وراثت کا مال طے کیا ہے، لیکن زیادہ قریب کا رشتہ دار اس کو پہلے ملے گا، اس کے بعد قریب کا رشتہ دار اس کو بعد میں دیا جائے گا، اور جن کا حصہ نہیں نکالا ہے، قانون کے مطابق نہیں ملتا ہے، ان کو بھی تھوڑا سا اپنے پاس سے دے دیا کرے تاکہ وہ بھی راضی ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرما۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔